الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. جابر بن عبد الله رضی اللہ تعالی بیان کرتے ہیں، ہم ایک غزوے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، وہاں ایک مہاجرین نے ایک انصاری کے سرین پر ضرب لگائی. انصاری نے کہا اے انصار آؤ، اور مہاجر نے کہا اے مہاجرو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما بال دعو الجاہلیہ، یہ کیا زمانہ جاہلیت کی طرح چیخ و پکار. صحابہ نے کہا اللہ کے رسول، ایک مہاجر شخص نے ایک انصاری کے سرین پر مارا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعوها فإنها منتنۃ، برادری کے زور پر ایک دوسرے کو مدد کے لیے یہ پکار، اسے چھوڑ دو. دو لڑے نا، ایک مہاجر تھا ایک انصاری تھا، مہاجر نے مار دیا، انہوں نے اپنی جماعت کو پکارا آؤ مہاجروں، انہوں نے کہا انصاریو تم بھی آ جاؤ. فرمایا یہ تو ایک بدبودار پکار ہے، گندی آواز. اچھا، جو رئیس المنافقین تھا عبداللہ بن ابئی، اس نے کہا اللہ کی قسم، اچھا ایسا ہوا ہے، ہم مدینہ جائیں گے تو عزت والا ذلت والے کو باہر نکال دے گا. اپنے آپ کو عزت والا کہا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ذلت والا. عمر رضی اللہ تعالی نے جب یہ سنا، آپ نے فرمایا، آپ نے عرض کی اللہ کے رسول مجھے چھوڑیے، میں اس کی گردن کاٹ. اس نے منافق آدمی ہے، پیغمبر کی شان میں گستاخی. اس سے بھی ثابت ہوا کہ جو پیغمبر کی شان میں گستاخی کرے تو امیر المومنین کا فیصلہ اسے زندہ رہنے کا نہیں، اس کی گردن کاٹ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعہ، چھوڑ دے، رہنے دے اس کو. لا يتحدث الناس ان محمدا صلی اللہ علیہ وسلم یقتل اصحابہ، لوگ کہیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کو قتل کروا دے، چھوڑ دے اس کو. حدیث سے یہ بات ثابت ہوئی، کبھی بھی پختون اور پنجابی کی لڑائی، جاٹ اور آرائی کی لڑائی نہ، قومیت کی پکار جاہلیت کی پکار. اور من حیث القوم پاکستان میں یہی لڑائی چل رہی ہے، سندھی اور بلوچی، پنجابی اور پختون، قومیت کی بنا پر ہم بٹے ہوئے ہیں. ہم ہیں کون؟ مسلمان. کون ہیں ہم؟ مسلمان. ہماری یہ پکار، یہ تو وہ پکار ہے جو اسلام سے پہلے کی پکار. صحیح بخاری 983. حارث اشعری رضی اللہ تعالی بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ادعا دعو الجاہلیتی فإنہ من جثا جہنم، جس شخص نے زمانہ جاہلیت کی پکار پکاری، برادری، قومیت، لسانی، قومی، وطنی، تو وہ بلا شبہ وہ جہنم کا ایندھن. دیکھو کتنا خطرناک، جو یہ کہے نا میری برادری اور تمہیں چھوڑے گی نہیں، ہم برادری کے بیس پر ہی لڑتے ہیں اور مرتے ہیں اور رہتے ہیں. ایک آدمی نے ایک بڑا خوبصورت مسئلہ پوچھا، اللہ کے رسول خواہ وہ نماز پڑھے اور روزہ رکھے، یعنی نمازی بھی ہو روزے دار بھی ہو، اور پھر وہ پکار پکارے برادری کی، زبان کی، قومی، لسانی، اس جھنڈے تلے ایم کیو ایم، وَإِن صَلَّى وَصَامَ
خواہ وہ نماز پڑھے روزہ رکھ کے، آپ نے فرمایا ہاں، وَإِن صَلَّى وَصَامَ، خواہ وہ نمازی ہو روزے دار ہو، جہنم جہنم. فَدْعُوا بِدَعْوَ اللَّهِ الَّذِي سَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ، اللہ کی پکار کے ساتھ پکارو، اللہ نے تمہارا نام پنجابی پٹھان پختون سید نہیں رکھا، اللہ نے تمہارا نام مسلمان رکھا. یہ تو قبیلوں کی پہچان ہے کہ میں قریشی ہوں، ہاشمی ہوں، میں سید ہوں، میں ارائی ہوں، میں خان ہوں، میں پٹھان ہوں، یہ تو قبیلے ہیں. اصل کیا ہے؟ سماکم المسلمین، تم تو مسلمان، تمہارا نام المؤمنین، تمہارا نام مومن ہے، عباد اللہ، اللہ کے بندے رکھا ہے اللہ نے تمہارا نام. تم کس بحثوں میں الجھ گئے ہو؟ یہ جہنم کا دعویٰ ہے. امام ترمذی لائے ہیں 2863، اور آخری بات آج کی خطرناک ترین وعید ہے، عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، کننا نؤمرو، ہمیں حکم ہوتا ہے، کیا؟ اذا الرجل تعزا بعداء الجاہلیہ، جب کوئی آدمی جاہلیت کا نعرہ لگائے، جاہلیت کے نعرے آپ سننا ہے، کل کے سبق میں بھی ہم نے سنایا تھا، کل کے سبق میں، قومی، نسلی، لسانی، جھنڈے کے تلے کھڑا. ہم مہاجر ہیں، انڈیا سے ہم آئے ہیں، تو مہاجر ایم کیو ایم ہے، اس کے جھنڈے کے نیچے. ہم لوکل ہیں، اس کے جھنڈے کے نیچے. ہماری زبان سندھی ہے، اس کے جھنڈے کے نیچے. ہم بلوچی ہیں، بلوچستان کے، اس کے جھنڈے کے نیچے. اگر کوئی شخص یہ آواز لگائے ان ساری آوازوں میں سے، تو پھر وہ کیا کرے؟ فَأَعِزُّوهُ بِهَنِ أَبِيهِ وَلَا تَقْنُوا، اپنے باپ کی شرمگاہ اپنے منہ میں لے لے. کتنی خطرناک ترین چوس لے لٹکتا ہوا چمڑا. کیوں؟ پیدا کہاں سے ہوا ہے؟ نکلا کہاں سے؟ بتایا یہ جا، سارے وہیں سے ہیں. یہ جو ذہن ہے نا، یہ خطرناک ذہن. ہم کون ہیں؟ مسلمان. کوئی کسی کونے میں رہتا ہو پاکستان کے یا کسی اور ملک میں، وہ مسلمان ہے، ہمارا بھائی. ہم آدم کی اولاد ہیں، آدم مٹی سے بنائے گئے تھے، کسی کو کسی پر فوقیت نہیں سوائے تقویٰ کے. جتنا متقی ہوگا دنیا میں بھی اللہ کے بندوں کے دلوں میں اللہ محبت ڈالے گا، اور آخرت میں بھی. اِنَّ اَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ اَتْقَاكُمْ، مسلم بنیے، متقی بنیے. امام احمد لائے ہیں 21236 نمبر ہے، صلی اللہ علیہ وسلم.